इमाम के रूप में खुदावंद ताला दुनिया में ज़ाहिर हुए। जब पीर सदरुद्दीन माँ बाप को ये तजुर्बा हुआ तो उनको फिक्र हुई हमारी कि जी एक फिक्र मुनिवर તમારી છે અમને कि मानस रूपे साहेब जान जो कि ये मुझे फिक्र है कि तुम ऐसा नहीं समझना कि ये हमारे जैसा इंसान है, ये खुदावंद आलमीन है और उनके बराबर कहने के मुताबिक आप चलेंगे तो आप छूट जाएंगे। इसी दीन के जो ताबे हो गए, यानी जो मौला फरमान फरमाते हैं उसके वो ताबे हो जाओ। 3 दुआ, चौथी दसों और 5वीं इबादत, ये 5 नूरानी चीज है, इसके ताबे हो जाओ। यानी मेन इसकी चीज है कि ये मौला के हुक्म से होती है, मौला के हुक्म के ताबे हो जाओ। इसी दीन के जो ताबे हो गए उसमें रोशन होवे रब का। ये मौला ने गारंटी दी है कि आपके अंदर खुदावंद ताला का नूर रोशन हो सकता है, लेकिन आप इसके ताबे हो जाएं। जब आप ताबे होंगे तो आपके अंदर नूर रोशन होगा। पीर सदरुद्दीन, पीर शमश, मौलाना रूमी, नासिर खुसरू, ये इस तरह से ताबे हुए कि मौला के फरमान को इस तरह उन्होंने अंदर लिया कि वो खुद फरमान बन गए। यानी उनके अंदर इतनी ताकत आई, जिस तरह अभी मौला ने फरमाया कि मेरे फरमान यही गिनान है, मेरे फरमान यही गिनान है। जब फरमान के वो ताबे हुए तो उनमें से जो गिनान आया वो फरमान की ताकत से आया। जिस तरह तुम गिनान की मायना निकालते हो, इस तरह मेरे फरमान की भी मायना निकालो और उसके मुताबिक तुम अमल करो। तो ये हकीकत ऐसी है कि हम इस ख्याल से और इस ध्यान से इस इल्म को सुने या पढ़े कि जो खुदावंद आलमीन दुनिया नहीं थी, जब वो नूर इलाही था, वो नूर हमारे पास आकर हमको अपने नूर में फना होने के लिए लेने के लिए आया। इतनी बड़ी रहमत मौला की है कि दुनिया के अंदर अगर कोई अक्लमंद इंसान हो, ज्यादा होशियार हो, दुनिया में बहुत से आदमी पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, बारिस्टर हैं और बहुत सी किताबें सारी जिंदगी पढ़ते हैं और इतना दुनियावी नॉलेज हासिल करते हैं कि वो हर चीज का फौरन खुलासा करते हैं। ऐसे आलिम की जो कीमत है उसकी 1 मिनट की, आप 1 मिनट का उसको 1000 रुपया दें तो भी वो सस्ती है। खाली उसका मशवरा लेने के लिए आप 5 मिनट का 5000 रुपया दे दें तो आपका 50,000 का काम निकल जाएगा, 5 लाख का काम निकल जाए। इतनी उसकी मेहनत होती है, लेकिन फिर भी इतना होशियार होने के बावजूद फिर भी वो दुनिया की अक्ल है, दुनियादारी है, रूहानियत की कोई बात वो नहीं समझा सकेगा जो रूहानी पिता देगा। तो जब दुनिया के इतने बड़े आलिम की इतनी कीमत है मशवरा देने की, तो खुद खुदावंद आलमीन मुर्तज़ा अली नूर मौलाना शाह करीम हाज़िर इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये हमारे पास आकर 1 मिनट नहीं, 2 मिनट नहीं, 1 घंटे तक मौला हमको फरमान फरमाते हैं और हमको रास्ता दिखाते हैं। अगर ये इल्म के लिए सर भी देना पड़े तो भी सस्ता है।
کیونکہ خداوند عالمین کی یہ بول ہے، اس کے وچن ہے. جس طرح پیر شمس ماؤ فرماتے ہیں کہ بولے بولے لیجیے، ستگرو کہہ رہے بولے بولے لیجیے نے پیو نے پچھا، کہ ایک ایک بول میں تم دیکھو یہ خداوند عالمین ہے یا نہیں ہے. بولے بولے لیجیے پیو نے پچھاڑ، جو سر ساٹے پیو ملے تو بھی سونگا جان. مولا اگر ہم کو یہ حقیقت دیتا ہے، اگر سر کی بھی قربانی دینی پڑے تو بھی تم سمجھو کہ یہ چیز سستی ہے. لیکن ہم اس چیز کو دھیان سے نہیں سنتے. البتہ ہم یہ بولتے ضرور ہیں کہ یا مولا تو خدا ہے، تو مالک ہے، تو سب کچھ ہے، لیکن کہنا نہیں مانتے. اگر ہم کہنا مانے مولا کا تو ہمارا کام اس زندگی میں ہو جائے، یعنی حیاتی میں ہو جائے. کہنا نہیں مانتے. اسی لیے مولا نے مومنوں کے لیے دنیا میں مولا کو آنا پڑتا ہے. جس طرح پیروں نے فرمایا کہ بگت کارن علی آویا અને આપે ધરી અવતાર, દૈત દાણોને શણગારવા કરવા ભક્તો નિસ્સાર. کہ مولا کے ایسے بھگت ہیں، کوئی ایسے مومن ہے جس کی وجہ سے مولا دنیا میں آتا ہے. اور مولا فرمان میں بھی فرماتے ہیں کہ دنیا میں 313 مومن ہیں. اگر وہ 313 مومن دنیا میں نہ ہو تو دنیا نہیں چل سکتی. ایک مومن فوت ہو جاتا ہے تو اس کی جگہ پہ دوسرا آتا ہے، اور 313 مومن اسماعیلی کے بغیر مومن ہو نہیں سکتا. کیوں؟ کہ جہاں روحانی پتا ہو، جہاں روحانی علم ہو، جہاں روحانی رستہ ہو اور اس میں اعظم ہو، وہاں مومن ہو سکتا. اگر اور قوم والے یہ کہیں گے کہ ہم مومن ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تو دسویں کس کو دیں گے؟ دسویں کا جو مالک ہے وہ دسویں کس کو دیں گے؟ اگر وہ چاہیں گے کہ ہم کو عبادت کے لیے اس میں اعظم ملے تو اس میں اعظم کہاں سے لینے جائیں گے؟ تو وہ کیسے مومن ہو سکتا ہے جب تک اس کی مرشد کے حکم سے 3 وقت کی دعا اور دسویں اور عبادت نہیں ہے، تب تک وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے. دعا دسویں سے مرید ہوتا ہے اور عبادت سے مومن ہوتا ہے. تو مولا نے فرمایا 313 مومن دنیا میں نہ ہو تو دنیا نہیں چل سکتی. یعنی لاکھ ماں ایک ستی، ستپنتھیوں میں اسماعیلیوں میں لاکھ ماں ایک ستی، کروڑ ماں ایک جتی، અને رول و مومن وہ اس سے بھی بڑھ جاتا. ستی کی معنی یہ ہے کہ ریگولر اس کی دعا دسویں اور عبادت ہو، ریگولر. اس طرح مولانا فرمایا کہ ایک મુદ્દો ઘણી જબરી મતો પર ધરાવે છે, તે એ છે કે તમારે જમાતખાનાની હાજરીમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ. નિયમિત की माना ये नहीं है 10 दिन आवे पर 5 दिन नहीं आवे, फिर 5 दिन आवे फिर 10 दिन नहीं आवे. वो नियमित नहीं है, रेग्युलर आवे. એક મુદ્દો ઘણી જબરી મહત્વતા ધરાવે છે, તે એ છે કે તમારે તમારી જમાતખાનાની હાજરીમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ. ફર્સ્ટ. સેકન્ડ, તમારે તમારી ધાર્મિક ફરજોમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ. ફરજ इसमें 10 आती है. सेकंड. थर्ड, તમારે इबादत बंदगीમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ. इसमें कितना राज है. एक मुद्दो घणी અને જબરી,
یعنی ایک آدمی آپ سمجھو کہ لاکھوں کروڑوں پتی ہے تو آپ اس کا لمٹ لگا سکتے ہیں، یعنی اس کا تول سکتے ہیں، یہ لاکھوں پتی ہے، کروڑوں پتی ہے، اربوں پتی ہے. لیکن جس کے پاس اڈلت دولت ہوئے، جس کا وہ خود بھی حساب نہیں سمجھ سکتا اور اتنی دولت ہو تو اس کو آپ کیا بولیں گے کہ یہ آدمی پتہ نہیں کتنا زبردست پیسے والا ہے. اس طرح مولا فرماتے ہیں کہ ایک મુદ્દો ઘણી અને જબરી મતોતા ધરાવે છે, તે એ છે કે તમારે જમાતખાનાની હાજરીમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ, તમારે ધાર્મિક ફરજોમાં નિયમિત રહેવું જોઈએ, તમારે ઇબાદત બંદગીમાં નિયમિત રહેવું. कितना उसमें फायदा है कि ऐसा रेगुलर मोमन है ना, उसमें भी उसकी अमाल की पाकाई की जरूरी है. अगर इन 3 चीजों में रेगुलर है तो अमाल की पाकाई में कितने हैं? शरीयत में घना, तरीकत में थोड़ा, हकीकत में विरला. यानी शाम को आने वाले, शाम को दुआ पे आने वाले बहुत हैं. पूरा जमात खाना भर जाता है. बड़े दिन में तो जमात को जो है आगे लाना पड़ता है क्योंकि जमात खाना तंग हो जाता है, इतना बड़ा जमात खाना. लेकिन इसकी मुकाबले में सुबह की हाजिरी गटपाट पे यानी आबे शफा पे कितनी 50% भी नहीं, आधी से भी कम हो जाती है. और इसके मुकाबले में बैतुल ख्याल की हाजिरी इससे भी आधी नहीं. अच्छा, फिर इसमें बैतुल ख्याल में रेगुलर आने वाले कितने? इसमें भी बहुत महीना आते हैं, 15 दिन नहीं आते, फिर 2-4 महीना आते हैं, फिर 2-4 महीना नहीं आते. तो इसमें रेगुलर कितने? तो उसमें सब परसेंटेज निकल जाएंगे तो कम होता जाएगा. फिर आप देखेंगे कि इसमें रूहानी इल्म वाले कितने? मौलाना फरमाया कि मोमनना मोढामांथी लालच अथवा खराब शब्द निकलવું न જોઈએ. इबादत करता है और उसकी जबान कैसी है? इल्म वाले कितने? फिर इल्म की पाकई वाले कितने? तो ज्ञान में बताया कि लाख मां एक सती, करोड़ मां एक जती અને રૂનો મોમન એનાથી બી વધી જાય. સતી એટલે સતીની દુઆ કબૂલ થાય છે. જે રેગ્યુલર મોમન છે એની દુઆ મૌલા કબૂલ કરે છે. लेकिन जो जती है ना, वो मौला से जो मांगता है उसी टाइम पे मिलता है. उसकी जबान में इतनी ताकत है कि बोले कि मुर्दे को बोले जिंदा हो जाओ तो जिंदा हो जाओ, जिंदे को बोलो मर जाओ तो मर जाओ. वो बोले कि मैं यहाँ से उठ के इंडिया चला जाऊं जिस्म से, वो जा सकता. जती में इतनी ताकत होती है. जिस तरह हनुमान जती था, लक्ष्मण जती था, और शम्स तबरेजी जो मौलाना रूम का उस्ताद था वो भी जती था. ऐसा उड़ता था कि जहां चाहे वहां चला जाए. लाख में सती, लाख में ऐसा एक सती, और करोड़ में ऐसा जो जती है वो करोड़ में एक है. लेकिन रूह का मोमन जो है वो जती इसके सामने कुछ भी. पीर सदरुद्दीन, पीर शमश, मंसूर, मौलाना रूमी, उनमें इतनी ताकत थी कि दुनिया को तोड़ के फिर बना दे. एक आदमी में इतनी ताकत थी कि जो बोले वो हो जाए. अगर ये बोले कि ये सारा अल मदीना सोने का हो जाओ तो 1 सेकंड में हो जाए. हीरे का बन जाओ तो हीरे का भी बन जाए. पैगम्बर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी इतनी ताकत थी और हजरत ईसा में भी इतनी ताकत थी. लेकिन रूह का मोमन जब रूहानी इल्म में देखता है ना तो उसको पता चल जाता है कि दुनिया सब धूल है. मौला का ये कलाम सच्चा है रूहानियत के नजर से.
دنیا سب دول ہے، دنیا کا مال و گال یہ بھی ہے دول. اس دول کو تو سونا روپا دیکھے، تیرے دیکھنے میں پڑی ہے بھول. وہ ایسی بھول نہیں کرتے. منصور کو سوڑی پہ چڑھایا، اگر منصور صرف آنکھ اوپر کر کے دیکھے تو جتنے ہیں نا سوڑی چڑھانے والے اور دیکھنے والے سب جل جاتے. لیکن روح کے مومن میں علم سے اتنی طاقت آتی ہے کہ وہ اس کے اندر خمیاں اور دیا ہوتی ہے. خمیاں ستگرو کہہ رہے خمیاں نہ کھڑک جنجے ہردے میں سمانا تیتھی کلجگ ہاس. تو کوئی شیطان کوئی بھی اس کو کچھ نہیں کر سکتا. شیطان تو جھکتا ہے اس کو. شیطان اس سے معافی مانگتا ہے. کیوں؟ کہ اس کے روح کی طاقت سے دکھتا ہے کہ یہ دنیا کتنی ہے. دنیا ایک ککری جتنی ہے، ایک رج جتنی ہے. دین کتنا بڑا ہے. دین مانیک عرفان الہی. کلام مولا میں مولا دین مانیک عرفان الہی. دنیا پتھر، دنیا کی چاہ. جس کے دل میں دنیا کی محبت ہے وہ بھی پتھر جیسا ہے. دنیا کی چاہ رکھنے والا بھی پتھر جیسا ہے اور دنیا بھی پتھر. پتھر میں کچھ نہیں. دین مانے عرفان الہی. دنیا پتھر، دنیا کی چاہ. 14 طبق لگ جو نعمت. 7 زمین اور 7 آسمان میں جتنی بھی نعمتیں مولا نے بنائی ہے، مولا مرتضی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 14 طبق لگ جو نعمت سو سب جانو دنیا فنا. یہ تو سب فانی چیز. اس میں کیا لینا ہے؟ یہاں تو کمائی کرنی ہے. روح کا مومن جو ہے وہ سب سے بڑھ جاتا ہے، جتی سے بھی. اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ مولا میں یعنی اس روح میں اور مولا میں فرق نہیں ہوتا. اتنی طاقت ہوتی ہے. تے جیونی جیو ہم کنی کہ وسے سے آ دنیا میں. اس کی زبان میری ہے، اس کی زبان ہے وہ میری زبان ہے. وسے سے آ دنیا میں، رہتا ہے اس دنیا میں. تینے بند بندھانا ہم کرنا. جو وہ بولتا ہے وہ میں بولتا ہوں. تینی دھانت نہ جانے کوئی، کسی کو پتہ نہیں چلے. وہ ایسا ہوگا کہ کسی کو پتہ نہیں چلے. کتنی تکلیفیں پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے دی، لیکن پتہ نہیں تھا کہ پیغمبر میں کتنی طاقت ہے. حضرت عیسیٰ کو سولی پہ چڑھایا، کیا گناہ تھا. لیکن ہمیشہ شریعتیوں نے حقیقتوں پر ظلم کیا ہے. شریعتی جو ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں حقیقتوں کو. اسی لیے حقیقتی جو ہیں وہ ہمیشہ خفیہ کام کرتے ہیں، اپنے کو ظاہر نہیں کرتے ہیں. اس طرح سے کام کرتے رہتے ہیں کہ دوسرے کو پتہ نہیں چلے. اگر وہ اس نے ظاہر کیا تو شریعتی اس کو قتل کر ڈالے. اسی لیے مولا نے فرمایا کہ شریعتیوں میرے حقیقتی فرمان سنیں گے تو اس کو اثر نہیں کریں گے. شریعتی جو ہے وہ بے عقل ہے، اور بے عقل کے لیے، بے عقل آدم کے لیے حقیقتی دین بہت مشکل ہے. فرمان کو لینے والے کتنے ہیں؟ فرمان کو لینے والے کتنے ہیں؟ اس کا پرسنٹیج مولا نے بتایا کہ میں فرمان کرتا ہوں 70 میں سے ایک آدمی بھی، 70 آدمی میں سے ایک آدمی بھی عمل کرے میرے فرمان پر تو مجھے بہت خوشی ہوگی. یعنی 100 میں 1.5%. 1000 میں 15 آدمی بھی نکلے، 1000 میں تو بھی اسماعیلی مذہب
دنیا کے اندر ظاہر ہو جائے. 1000 میں سے 15 اور لاکھ میں سے 150 آدمی, 1500 آدمی, لاکھ میں سے 1500 آدمی. آپ سوچیں کہ اسماعیلی کتنے ہیں؟ 3, 4 کروڑ 5 کروڑ اسماعیلی پوری دنیا میں. 3 ہوئیں گے, 4 ہوئیں گے یا 5 ہوئیں گے. تو فرمان کی بات سننے اور سنانے کے لیے کتنے تیار ہیں؟ عمل الگ چیز ہے, عمل الگ چیز ہے. لیکن اس فرمان کو تبلیغ مولا نے اتنے تک فرمایا کہ میرے فرمان ہمارا فرمان نے ٹاڑ نہیں کری, جماعت میں سمجھن پاڑی એ મિશનરીઓનો ખાસ કામ છે. اگر وائز ہے تو اس میں 75 نہیں 80% میرے فرمان ہونے چاہیے. اگر دلیل میں لیتے ہو تو پیروں کے گناہ کو لو, پیغمبروں کو لو, امام کی ہسٹری لو. لیکن ایک چیز کتنی آتی ہے, જે فرمانوں ہمیں કર્યા છે امام اور کیا بولیں گے, اور کیا بولیں گے, લકડી લેકે થોડી મારેંગે. જે ફરમાનો અમે કર્યા છે તેને જીવતા જાગતા રાખવા તમારા હાથમાં છે. તેને તમે લખો, વાંચો અને અમલ કરો. તેને તમે લખો, વાંચો અને અમલ કરો. અગર તેમ કરશો તો ફરમાનને જીવતા રાખ્યા, તેમ નહીં કરો તો ફરમાનને મારી નાખ્યા. فرمان کیا ہے؟ فرمان نور ہے. آپ کو مولا نور دیتا ہے اور آپ نور سے الگ ہونا چاہتے ہیں. آپ اپنے آپ کو بلانا چاہتے ہیں, اپنے آپ کو مٹانا چاہتے ہیں. کیسے آپ مٹیں گے, کیسے بھولیں گے؟ روح کو کون مار سکتا ہے, روح کو کون ختم کر سکتا ہے؟ بہت سے آدمی دھیان نہیں دیتے ہیں. ہاں سن لیا. بہت سے آدمی کو سننے کی ٹائم نہیں ہے. بہت سے آدمی پڑھتے نہیں ہیں کہ یہ تو فرمان پرانا ہے. لیکن حقیقت میں مولا فرماتے ہیں کہ جس طرح شاہ کریم حاضر امام صلی اللہ علیہ نے فرمایا કે અમારા દાદાએ જિંદગીના 6 વર્ષ સુધી પોતાના રોહાની સરગંદોની ભલાઈ માટે કાર્ય કર્યું હતું. અમે પણ અમારી જિંદગી તમને અર્પણ કરીએ છીએ અને એવણના નકશે કદમ ઉપર ચાલવાની અમારી હંમેશા ખ્વાહિશ છે. આપ इस फरमान को गौर करो કે દાદા જાનનો મોલા હવાલો આપે છે કે એના નકશે કદમ ઉપર. એટલે હમણાં તમે મને આ રૂપમાં જોયો છો, એ જ હું શાહ સુલતાન મોહમ્મદ શાહ હતો અને એ જ વાત જે મૌલાની છે તે મારી છે અને એ જ વાત મૌલા મુર્તુઝા અલીની છે, એ જ વાત મૌલા હુસૈનની છે, એ જ વાત મૌલા ઝૈનુલાબ્દીનની છે. આ એક જ ચીજ છે. રૂહાનિયતમાં કંઈ ફેરફાર થતો નથી. દુનિયાવી બાબતો માટે મૌલાને ફરમાય કે અમે નિર્ણય લઈએ છીએ કે જુદા જુદા વિસ્તારોમાં અમે ફેરફાર કરી રહ્યા છીએ. ભાઈ તાલીમ છે, દેશાટન છે, તંદુરસ્તી છે, દુનિયાની કોઈ પણ ચીજો છે એમાં ફેરફાર થઈ શકે છે. પણ અમે એ જરૂરી નથી કે રૂહાની બાબતોમાં ફેરફાર થવા જોઈએ. રૂહાનિયતમાં કભી ફેરફાર નહીં હોય. મૌલાને ફરમાયા કે હઝરત ઈસા, હઝરત રસૂલ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમ, મંસૂર, પીર શમ્મશ, सर्वे रस्तो एक હતો. 2000-2500 साल हजरत ईसा को हो गए. उसके लिए भी मौला फरमाते हैं कि उसको भी मैंने रास्ता दिखाया. जो मूसा का रास्ता था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, वो पैगम्बर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी रूहानियत का रास्ता यही था. और पीर शमश का भी यही था, मंसूर का भी यही था, पीर सदरुद्दीन का भी यही था. रूहानियत में कभी चेंजेस नहीं होती है. लेकिन इल्म को बराबर नहीं पढ़ने से हम फिर सब अलग अलग कर देते.
کہ یہ مولا نے یہ فرمایا، یہ مولا نے یہ فرمایا. مولا فرماتے ہیں کہ روحانیت میں کبھی چینجز نہیں ہوتی اور کبھی نہیں ہوگی. تو ابھی روحانی روشنی ہم نے جو سنی اس کے اندر لاسٹ ٹائم میں نے جو 6 7 8 پیراگراف بولے، ابھی تھوڑے سے پیراگراف اس کو میں بولتا ہوں کہ مولا نے فرمایا کہ જેવો ઉપર જવાની ઉમેદ ધરાવે છે તેઓ ઉપર પહોંચવા માટે બંદગી વધારે કરે છે અને મોહબ્બત પણ વધારે કરે છે. ابھی دیکھو اس فرمان میں مولا نے فرمایا کہ اگر آپ کی روحانی علم سے، روحانی علم کی روشنی سے آپ کے اندر اگر دنیا بھاگتی ہے یعنی نکلتی ہے اور حقیقت آتی ہے تو اس کی نشانی یہ ہے. کیونکہ انسان کو دنیا کی امیدیں بہت ہے. ہر انسان کو ماں ہو یا باپ ہو، بھائی ہو یا بہن ہو، بیٹا ہو یا اس کی عورت ہو، سب کو امیدیں ہوتی ہے کہ یہ بن جائے، یہ ہو جائے، میرا بیٹا بڑا ہو جائے گا، ڈاکٹر بنے گا، انجینئر بنے گا. باپ کو بھی امید ہوتی ہے، بیٹوں کو بھی امید ہوتی ہے. یہ اتنی امیدیں ہیں کہ جتنی امیدیں رکھو اتنی کم ہے. آدمی کا کبھی پیٹ نہیں بھرتا ہے. لیکن مولا نے فرمایا کہ یہ امیدیں جو ہے نا آپ کو زمین پر رکھے گی، لیکن یہ امید جو ہے نا وہ آپ کو اوپر لے جائے گی. یہ امید آپ کے دل میں یہ پیدا ہوئی ہے કે જેવો ઉપર જવાની ઉમેદ ધરાવે છે તેઓ ઉપર પહોંચવા માટે બંદગી વધારે કરે છે અને મોહબ્બત પણ વધારે કરે છે. यहाँ फैसला है कि आपको जिस्म पर यानी आपकी जिस्मानी दुनिया पर मोहब्बत ज्यादा है या आपके रूह पर यानी रूहानी दुनिया पर ज्यादा है. अगर आपको ये चीज असर करेगी तो आपकी अंदर से ये उम्मीदें पैदा होगी कि मैं बंदगी ज्यादा करूं, बंदगी तो ज्यादा करूं लेकिन मोहब्बत भी ज्यादा करूं. आप कहेंगे बंदगी ज्यादा करेंगे तो मोहब्बत ज्यादा कैसे हो सकती है, किस तरह से मोहब्बत करें? तो इसका जो जवाब है वो फरमान में भी है और इससे हम समझ भी सकते हैं कि सिर्फ बंदगी काफी नहीं है, इसके साथ में हमारे हर सांस में मौला की जो यादगिरी है ये मोहब्बत की निशानी है. अगर आप दिन में मौला को याद नहीं करते हैं तो फिर दुनिया है, फिर आपकी जिस्मानी ख्वाहिशें जो है वो चलती रहती है. तो आप जितना ज्यादा मोहब्बत करेंगे इतनी आपकी यादगिरी बढ़ेगी. यादगिरी बढ़ेगी वो उसकी जो बुनियाद है वो इस चीज पर है. मौला दुनिया को 2 टुकड़े कर देते हैं, यानी इंसान का जिस्म अलग, रूह अलग है. तो रूह अलग है जो है करते हैं मौला, तो इस तरह से फरमान है कि તમારા દિલમાં હંમેશા એ ખ્યાલ હોવું જોઈએ. देखो ये अंदर की बात है. जो इस चीज को पकड़ेगा यानी मौला का पैराग्राफ जो है ना, मौला फरमाते